أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ تعالیٰ کی شاندار تعریف پر مشتمل ایک دیہاتی کی دعا اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قیمتی ہدیہ. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک دیہاتی کے پاس سے گزرے. وہ اپنی نماز میں دعا مانگ رہا تھا اور کہہ رہا تھا، اے وہ ذات جس کو آنکھیں دیکھ نہیں سکتی، اے وہ ذات کہ کسی کا خیال و گماں اس تک نہیں پہنچ سکتا، اے وہ ذات کے اوصاف بیان کرنے والے اس کے اوصاف بیان نہیں کر سکتے، اے وہ ذات کے حوادث زمانہ اس پر اثر انداز نہیں ہو سکتے، اے وہ ذات کے اسے گردش زمانے سے کوئی اندیشہ نہیں، اے وہ ذات جو پہاڑوں کے وزنوں کو جانتی ہے، اے وہ ذات جو سمندروں کے پیمانوں کو جانتی ہے، اے وہ ذات جو بارش کے قطروں کی تعداد کو جانتی ہے، اے وہ ذات جو درختوں کے پتوں کی تعداد کو جانتی ہے، اے وہ ذات جو ان تمام چیزوں کو جانتی ہے جن پر رات کی تاریکی چھاتی ہے اور جن کو دن روشن کرتا ہے، اے وہ ذات جس کو آسمان دوسرے آسمان سے چھپا نہیں سکتا، اے وہ ذات جس کو زمین دوسری زمین سے چھپا نہیں سکتی، اے وہ ذات کے سمندر کے پیٹ میں کیا ہے وہ بھی تجھے معلوم ہے، اے وہ ذات کے چٹانوں میں کیا ہے وہ بھی تو جانتا ہے، تو میری عمر کے آخری حصے کو تو میری عمر کے آخری حصے کو سب سے بہتر بنا دے اور میرے آخری عمل کو سب سے بہتر بنا دے اور میرا بہترین دن وہ بنا جس دن میری تجھ سے ملاقات ہو، تو میری عمر کے آخری حصے کو سب سے بہتر بنا دے اور میرے آخری عمل کو سب سے بہتر بنا دے اور میرا بہترین دن وہ بنا جس دن میری تجھ سے ملاقات ہو، آمین. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک آدمی کے ذمے لگایا کہ جب یہ دیہاتی نماز سے فارغ ہو جائے تو اسے میرے پاس لے آنا، چنانچہ وہ نماز کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک کان سے کچھ سونا ہدیے میں آیا ہوا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے وہ سونا ہدیے میں دیا، پھر اسے پوچھا کہ اے عربی، تم کون سے قبیلے کے ہو؟ اس نے کہا یا رسول اللہ بنی سواسمہ قبیلے کا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم جانتے ہو میں نے تم کو یہ سونا کیوں ہدیہ کیا ہے؟ کیا تم جانتے ہو یہ سونا کیوں ہدیہ کیا ہے؟ اس نے کہا یا رسول اللہ، ہماری آپ کی جو رشتہ داری ہے اس کی وجہ سے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، رشتہ داری کا بھی حق ہوتا ہے، لیکن میں نے تمہیں سونا اس وجہ سے ہدیہ کیا ہے کہ تم نے بہت عمدہ طریقے سے اللہ کی ثنا بیان کی ہے. حیات الصحابہ جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 368 اور 369 بکھرے موتی 489 جزاک اللہ 25/12 سن 2014. اللہ اکبر.